السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اس زمانے میں دنیا میں ہر طرف فتنہ و فساد برپا ہے، کہیں دین کے نام پر فساد برپا ہے تو کہیں دنیاوی طاقت اور برتری ثابت کرنے کے لیے فساد برپا ہے، کہیں غربت اور عمارت کے مقابلے کی وجہ سے فساد ہو رہا ہے، تو کہیں سیاسی جماعتوں کے حکومتی اختیارات سنبھالنے کے لیے فساد پیدا ہوا ہوا ہے، کہیں گھروں میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے اور فساد ہیں، تو کہیں ایک دوسرے کے حق ادا نہ کرنے کی وجہ سے لڑائی جھگڑے اور فتنہ و فساد برپا ہو رہا ہے، کہیں نسلی برتری ثابت کرنے کے لیے فساد کی کوششیں کی جا رہی ہیں، تو کہیں اپنا حق لینے کے لیے غلط طریق اختیار کر کے فتنہ و فساد کی کوشش کی جا رہی ہے. غرض کے جس پہلو سے بھی دیکھیں، دنیا فتنہ و فساد میں گھری ہوئی ہے، نہ غریب اس سے محفوظ ہے نہ امیر اس سے محفوظ ہے، نہ ترقی یافتہ ممالک اس سے محفوظ ہیں نہ کم ترقی یافتہ یا ترقی پذیر ممالک اس سے محفوظ ہیں. گویا کہ انسان جو اپنے آپ کو اس زمانے میں بڑا ترقی یافتہ سمجھ رہا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ یہ علم اور عقل اور روشنی کا زمانہ ہے، حقیقت میں اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے، خدا تعالیٰ کو بھول کر دنیا کی تلاش اور اسے ہی اپنا معبود سمجھ کر، اسے ہی اپنا رب سمجھ کر تباہی کے گڑھے کی طرف بڑھ رہا ہے، بلکہ اس کے قریب پہنچ چکا ہے. ایسے حالات میں غیر مسلم دنیا کا دنیا کی چکا چون میں ڈوبنا تو کچھ حد تک انسان سمجھ سکتا ہے، کیونکہ ان کے دین میں تو بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف رہنمائی کرنے کے لیے ان کا دین
جامع اور مکمل حال پیش نہیں کرتا. لیکن مسلمانوں پر حیرت ہے جن کے پاس ایک جامع اور مکمل کتاب اپنی اصلی حالت میں موجود ہے. اور پھر خدا تعالیٰ نے اپنے وعدے کے مطابق اس زمانے کے امام کو بھیجا جس نے علماء کے آپس کے اختلافات کی وجہ سے قرآن کریم کی تفسیروں میں یا دین میں جو اختلافات اور غلط رنگ پیدا کر دیا تھا اس کی اصلاح کرنی تھی. لیکن بجائے اس کے کہ مسلمان خدا تعالیٰ کے بھیجے ہوئے اس فرستادے کی بات سنیں اور اس بات کی طرف آئیں جو اختلافات اور فسادات کو ختم کرنے والی بات ہے, مسلمانوں کی اکثریت دین کے نام پر فساد پیدا کرنے والے علماء کے پیچھے چل پڑی ہے. اور ان کے پیچھے چل کر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. اللہ تعالیٰ نے تو دنیا کے فساد کو ختم کرنے کے لیے اور آپس میں محبت اور بھائی چارہ پیدا کرنے کے لیے اور خدا تعالیٰ کے پہچاننے کے لیے ایک انتظام کیا تھا, لیکن مسلمان اس طرح توجہ دینے کے لیے تیار نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ مسلمان دنیا اس وقت سب سے زیادہ فسادوں کی نظر ہو رہی ہے. ان کے دین و دنیا دینی اور دنیاوی رہنما انہیں اندھیروں میں دھکیل رہے ہیں اور آپس میں ایک ہی ملک کے رہنے والے شہری ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو رہے ہیں. اور اس بات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بیرونی دنیا, خاص طور پر غیر مسلم طاقتیں, مسلمانوں کے گروہوں کو لڑانے اور اپنے مفادات حاصل کرنے کے لیے جنگی ساز و سامان بھی دے رہی ہیں اور فوجی مدد بھی دے رہی ہیں. بس یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. اور یہ حالت جہاں ہمیں اپنے لیے, جنہوں نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا ہے, اور دوسرے مسلمانوں کے لیے, عامت المسلمین کے لیے جنہوں نے نہیں مانا, ان کے لیے دعاؤں کی طرف متوجہ کرنے والی ہونی چاہیے. وہاں ہمیں اس بات کی بھی ضرورت ہے, اس طرح توجہ کی بھی ضرورت ہے کہ اپنی عملی حالتوں کو ویسا بنائیں, اپنی روحانی حالتوں کو ویسا بنائیں جیسا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ اگر ہماری عملی حالتیں ایسی نہیں ہیں جیسا آپ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں, تو عین ممکن ہے کہ ہم بھی اس گروہ میں شامل ہو جائیں جو فتنہ و فساد میں مبتلا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے مسلسل اور بار بار اپنی جماعت کے افراد کو نصیحت فرمائی کہ تمہاری حالتیں بیعت کے بعد کیسی ہونی چاہیے, اس کے لیے تم نے کیا طریقے اختیار کرنے ہیں یا کرنے چاہیے. حضرت مسیح علیہ السلام کے بعض اقتباسات اس وقت میں پیش کروں گا جو ان باتوں کو درست توجہ دلاتے ہیں, اس لیے ہمیں ان کو غور سے سننا چاہیے. یہ نہ سمجھیں کہ پہلے بھی کئی مرتبہ سن چکے ہیں یا پڑھ چکے ہیں, پڑھ کے اور سن کے بھی بھول جاتے ہیں. جس تواتر اور جس طرح مختلف پیرائے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ باتیں بیان کی ہیں اور سالوں میں پھیلی ہوئی مجالس میں بار بار جماعت کو اپنی حالتوں کے بہتر کرنے کی تلقین کی ہے,
یہ اس بات کا اظہار ہے کہ اپنی جماعت کی فکر کس قدر فکر تھی آپ کو کہ کہیں وہ اپنے مقصد کو بھول نہ جائیں, کہیں بیتوں کے بیت کے بعد پھر ان میں بگاڑ نہ پیدا ہو جائے, پھر وہ اندھیرے کی طرف نہ بڑھنے شروع ہو جائے. ایک جگہ آپ فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت کے لیے ضروری ہے کہ اس پر آشوب زمانے میں جب کہ ہر طرف ضلالت, غفلت اور گمراہی کی ہوا چل رہی ہے, تقوی اختیار کریں. دنیا کا یہ حال ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی عظمت نہیں ہے, حقوق اور وصایا کی پرواہ نہیں ہے, نہ یہ بتایا کہ ہمارے کیا حق ہیں اور کیا کس طرح ہم نے ادا کرنے ہیں, نہ ان باتوں کی پرواہ ہے جس کی وہ تم کو تلقین کی گئی تھی یا جس کی خود وہ وصیت کرتے ہیں یا ان کو وصیت کی گئی. دنیا اور اس کے کاموں میں حد سے زیادہ انہماک ہے. ذرا سا نقصان دنیا کا ہوتا دیکھ کر دین کے حصے کو ترک کر دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حقوق ضائع کر دیتے ہیں. جیسے کہ یہ سب باتیں مقدمے بازیوں اور شرکاء کے ساتھ تقسیم میں دیکھی جاتی ہیں. لالچ کی نیت سے ایک دوسرے سے پیش آتے ہیں, نفسانی جذبات کے مقابلے میں بہت کمزور واقعہ ہوئے ہیں. ذرا سی بات ہوئی تو نفسانی جذبات غالب آ گئے. اس وقت تک کہ خدا نے ان کو کمزور کر رکھا ہے گناہ کی جرت نہیں کرتے. اگر گناہ نہیں کر رہے تو اس لیے کہ کمزور ہیں, ڈرتے ہیں کہیں پکڑے نہ جائیں اور سزا نہ ملے. مگر جب ذرا کمزوری رفع ہوئی اور گناہ کا موقع ملا تو جھٹ اس کے مرتکب ہوتے ہیں. فرمایا کہ آج اس زمانے میں ہر ایک جگہ تلاش کر لو تو یہی پتہ ملے گا کہ گویا سچا تقویٰ اٹھ گیا ہوا ہے اور سچا ایمان بالکل نہیں ہے. لیکن چونکہ خدا تعالیٰ کو منظور ہے کہ ان کے سچے تقویٰ اور ایمان کا تخم ہرگز ضائع نہ کرے, جب دیکھتا ہے کہ فصل بالکل تباہ ہونے پر آتی ہے اور فصل پیدا کر دیتا ہے. ایک نسل خراب ہو رہی ہے, ایک فصل خراب ہو رہی ہے اور فصل پیدا کر دیتا ہے. یہاں مراد یہ ہے کہ اگر ایک نسل تباہ ہوگی یا کچھ لوگ تباہ ہوں گے یا ایک قوم تباہ ہوگی تو اور قومیں پیدا کر دے گا اور پیدا کر دیتا ہے. فرمایا کہ وہی تازہ بتازہ قرآن موجود ہے, جیسے خدا تعالیٰ نے کہا تھا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, کہ ہم نے ہی ذکر کو اتارا ہے, قرآن کو اتارا ہے اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. فرمایا کہ بہت سا حصہ احادیث کا بھی موجود ہے اور برکات بھی ہیں, مگر دلوں میں ایمان اور عملی حالت بالکل نہیں ہے. خدا تعالیٰ نے مجھے اس لیے مبعوث کیا ہے کہ یہ باتیں پھر پیدا ہوں. خدا نے جب دیکھا کہ میدان خالی ہے تو اس کی الوہیت کے تقاضا نے ہرگز پسند نہ کیا کہ یہ میدان خالی رہے. اگر برائیاں پھیل رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا تھا, اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا تقاضا تھا کہ اس میدان کو دوبارہ ایسے لوگوں سے بھرے یا ایسے لوگ پیدا کرے جو پھر دین کو دنیا پر ختم کرنے والے ہوں, دین کے اجرا کرنے والے ہوں, دین کو پھیلانے والے ہوں, دین پر عمل کرنے والے ہوں. آپ فرماتے ہیں ہرگز پسند نہ کیا کہ میدان خالی رہے اور لوگ ایسے ہی دور رہیں, اس لیے اب ان کے مقابلے میں خدا تعالیٰ ایک نئی قوم زندوں کی پیدا کرنا چاہتا ہے. اور اسی لیے ہماری تبلیغ ہے کہ تقویٰ کی زندگی حاصل ہو جاوے. بس احمدی اگر صحیح بیعت کی ہے تو زندوں میں شامل ہونا ہوگا, روحانی زندوں میں شامل ہونا ہوگا.
ورنہ کوئی فائدہ نہیں. کیا یہ نئی قوم صرف منہ سے کہہ دینے سے کہ ہم نئی قوم بن گئے ہیں بن جائیں گے؟ نہیں، بلکہ اس کے لیے بھی، اس کے لیے عملی حالتوں کی تبدیلی اور سچا تقویٰ پیدا کرنے کی ضرورت ہے. تبھی ہم وہ نئی قوم بن سکتے ہیں جو اسلام کی حقیقت کو سمجھنے والی ہے. تبھی ہم وہ لوگ بن سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے والے ہیں. تبھی ہم اپنے عہد بیعت کو پورا کرنے والے ہو سکتے ہیں. اسلام کی حقیقت کیا ہے اور اسے ہم کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اسلام اللہ تعالیٰ کے تمام تصرفات کے نیچے آ جانے کا نام ہے، اور اس کا خلاصہ خدا کی سچی اطاعت اور کامل اطاعت ہے. مسلمان وہ ہے جو اپنا سارا وجود خدا تعالیٰ کے حضور رکھ دیتا ہے بدون کسی امید پاداش کے، بغیر کسی امید کے، بغیر کسی انعام کے، اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنا چاہتا ہے. من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، یعنی مسلمان وہ ہے جو اپنی تمام وجود کو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے وقف کر دے اور سپرد کر دے، اور اعتقادی اور عملی طور پر اس کا مقصود اور غرض اللہ تعالیٰ ہی کی رضا اور خوشنودی ہو، اور تمام نیکیاں اور اعمال حسنہ جو اس سے صادر ہوئے ہوں وہ مشقت اور مشکل راہ سے نہ ہوں، بلکہ ان میں ایک لذت اور حلاوت کی کوشش ہو. اگر کوئی نیکیاں کرنی ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کر رہے ہیں، تو اس لیے نہیں کہ بڑا بوجھ پڑ گیا ہمارے پہ، بلکہ ہر نیک کام کرنے میں ایک لذت اور آنا چاہیے، ایک مزہ آنا چاہیے انسان کو، خوش دلی سے کرنا چاہیے. فرمایا کہ جو ہر قسم کی تکلیف کو راحت سے تبدیل کر دے. حقیقی مسلمان، فرماتے ہیں حقیقی مسلمان اللہ تعالیٰ سے پیار کرتا ہے، یہ کہہ کر اور مان کر کہ وہ میرا محبوب و مولا، پیدا کرنے والا اور محسن ہے. اس لیے اس کے آستانہ پر سر رکھ دیتا ہے. سچے مسلمان کو اگر کہا جاوے کہ ان آرام ہیں اور نہ لذات ہیں، تو وہ اپنے اعمال صالحہ اور محبت الہی کو ہرگز ہرگز چھوڑ نہیں سکتا. یہ ہے اللہ تعالیٰ سے بے نفس محبت جو آپ پیدا کرنا چاہتے ہیں، کسی بدلے کے لیے نہیں، دوزخ کے ڈر سے نہیں، جنت کو حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی خالص محبت ہونی چاہیے. چاہے کچھ بھی نہ ملے تب بھی اللہ تعالیٰ سے محبت ہو، کیونکہ اس کی عبادات اور خدا تعالیٰ سے تعلق اور اس کی فرما برداری اور اطاعت میں فنا کسی پاداش یا اجر کی بنا اور امید پر نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے وجود کو ایسی چیز سمجھتا ہے کہ وہ حقیقت میں خدا تعالیٰ ہی کی شناخت، اس کی محبت اور اطاعت کے لیے بنائی گئی ہے، اور کوئی غرض مقصد اس کا ہے ہی نہیں. اس لیے وہ اپنی خدا داد قوتوں کو جب ان اغراض اور مقاصد میں صرف کرتا ہے تو اس کو اپنے محبوب حقیقی ہی کا چہرہ نظر آتا ہے. جب میرے نفسوں کو اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرو گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا چہرہ نظر آتا ہے، پھر صحیح تعلق پیدا ہوتا ہے. بہشت و دوزخ پر اس کی اصل نظر نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر نظر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کے عشق میں
اپنی حالت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آپ اپنی حالت کیا ہے آپ کی, کہتے ہیں فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ اگر مجھے اس امر کا یقین دلایا جاوے کہ خدا تعالیٰ سے محبت کرنے اور اس کی اطاعت میں سخت سے سخت سزا دی جائے گی تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میری فطرت ایسی واقع ہوئی ہے کہ وہ ان تکلیفوں اور بلاؤں کو ایک لذت اور محبت کے جوش اور شوق کے ساتھ برداشت کرنے کو تیار ہے, اور باوجود ایسے یقین کے جو عذاب اور دکھ کی صورت میں دلایا جاوے کبھی خدا کی اطاعت اور فرما برداری سے ایک قدم باہر نکلنے کو ہزار بلکہ لا انتہا موت سے بڑھ کر اور دکھوں اور مصائب کا مجموعہ قرار دیتی ہے. فرمایا کہ ایک سچا مسلمان خدا کے حکم سے باہر ہونا اپنے لیے ہلاکت کا موجب سمجھتا ہے, خواہ اس کو اس نافرمانی میں کتنی ہی آسائش اور آرام کا وعدہ دیا جائے. فرماتے ہیں پس حقیقی مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس قسم کی فطرت حاصل کی جاوے کہ خدا تعالیٰ کی محبت اور اطاعت کسی جزا اور سزا کے خوف اور امید کی بنا پر نہ ہو, بلکہ فطرت کا طبعی خاصہ اور جز ہو کر ہو, پھر وہ محبت بجائے خود اس کے لیے ایک بہشت پیدا کر دیتی ہے, اور حقیقی بہشت یہی ہے. کوئی آدمی بہشت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک وہ اس راہ کو اختیار نہیں کرتا, اس لیے میں تم کو جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہو اسی راہ سے داخل ہونے کی تعلیم دیتا ہوں, کیونکہ بہشت کی حقیقی راہ یہی ہے. بس ہمارے اللہ تعالیٰ سے تعلق اور محبت کے بارے میں یہ امید اور توقع ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام ہم سے رکھتے ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام نے اس بات کو واضح فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کی کامل اطاعت کرنا اور صرف اس کی رضا کو حاصل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے, لیکن یہ ایسا امر ہے جس کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے, تبھی اہم نہیں ہونے کا مقصد ہی حاصل ہوگا. چنانچہ آپ نے خود ہی یہ سوال اٹھایا کہ کیا اطاعت ایک سہل امر ہے, آسان بات ہے. پھر فرماتے ہیں کہ جو شخص پورے طور پر اطاعت نہیں کرتا وہ اس سلسلے کو بدنام کرتا ہے. حکم ایک نہیں ہوتا بلکہ حکم تو بہت ہیں, جس طرح بہشت کے کئی دروازے ہیں کہ کوئی کسی سے داخل ہوتا ہے اور کوئی کسی سے داخل ہوتا ہے, اسی طرح دوزخ کے کئی دروازے ہیں. ایسا نہ ہو کہ تم ایک دروازہ تو دوزخ کا بند کرو اور دوسرا کھلا رکھو. پھر آپ فرماتے ہیں کہ یاد رکھو صرف اسم نویسی سے کوئی جماعت میں داخل نہیں ہوتا, صرف نام لکھوانے سے جماعت میں داخل نہیں ہو جاتے جب تک وہ حقیقت کو اپنے اندر پیدا نہ کرے. آپس میں محبت کرو, فرمایا آپس میں محبت کرو, اطلاف حقوق نہ کرو, ایک دوسرے کے حق نہ مارو, اور خدا کی راہ میں دیوانہ کی طرح ہو جاؤ تاکہ خدا تم پر فضل کرے, اس سے باہر کچھ نہیں. آپ نے واضح فرمایا کہ خدا تعالیٰ کے فضل کو حاصل کرنے کے لیے کامل ایمان لانا اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اس کی عملی مثال ایسی ہے, آپ فرماتے ہیں کہ جیسے زبان سے صرف شیرینی یا مصری کہہ دینا یا میٹھا میٹھا کہنے سے منہ میٹھا نہیں ہو جاتا جب تک میٹھا کھایا نہ جائے, اسی طرح اللہ تعالیٰ کی محبت اور توحید کا زبانی اقرار فائدہ نہیں دے گا جب تک عملی حصہ نہ ہو, اور عملی حصہ اسی وقت ثابت ہوگا
جب دنیا کو مقدم کرنے کا بوجھ اتار کر دین کو مقدم کرو گے. آپ نے فرمایا کہ ہماری جماعت کو خدا کو جماعت خدا کو خوش کرنا چاہتی ہے تو پھر دین کو مقدم کرو, اگر خدا کو خوش کرنا ہے تو دین کو مقدم کرو. دین تمہاری ترجیح ہونی چاہیے. آپ نے انذار فرمایا کہ اگر تمہارے اندر وفاداری اور اخلاص نہیں ہے تو تم جھوٹے ہو, اور ایسی صورت میں دشمن سے پہلے وہ ہلاک ہوگا جس میں وفاداری نہیں. فرمایا کہ خدا تعالیٰ فریب نہیں کھا سکتا, اس کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا, اور نہ کوئی اسے فریب دے سکتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ تم سچا اخلاص اور صدق پیدا کرو. دین کو دنیا پر مقدم کرنے کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہ کس طرح تم یہ حاصل کر سکتے ہو, اور صحابہ نے کس طرح اسے مقدم رکھا, اور تمہیں کس طرح اس کی کوشش کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ دیکھو, دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو وہ جو اسلام قبول کر کے دنیا کے کاروبار اور تجارتوں میں مصروف ہو جاتے ہیں, شیطان ان کے سر پر سوار ہو جاتا ہے. فرمایا کہ میرا مطلب یہ مطلب نہیں کہ تجارت کرنی منع ہے یا دنیاوی کام کرنا منع ہے, نہیں, صحابہ تجارتیں بھی کرتے تھے مگر وہ دین کو دنیا پر مقدم رکھتے تھے. انہوں نے اسلام قبول کیا تو اسلام کے متعلق سچا علم جو یقین سے ان کے دلوں کو لبریز کر دے انہوں نے حاصل کیا. یہی وجہ تھی کہ وہ کسی میدان میں شیطان کے حملے سے نہیں ڈگمگائے, شیطان ان پر حملہ آور نہیں ہو سکا, شیطان ان پر قابو نہیں پا سکا. دنیاوی کام بھی کرتے تھے لیکن اللہ تعالیٰ ہمیشہ یاد رہتا تھا, کوئی امر ان کو سچائی کے اظہار سے نہیں روک سکا. آپ نے فرمایا میرا مطلب اس سے صرف یہ ہے کہ جو بالکل دنیا ہی کے بندے اور غلام ہو جاتے ہیں وہ یا دنیا کے پرستار ہو جاتے ہیں, ایسے لوگوں پر شیطان اپنا غلبہ اور قابو پا لیتا ہے. وہ سرے اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دین کی ترقی کی فکر میں ہوتے جاتے ہیں. یہ وہ گروہ ہوتا ہے جو حزب اللہ کہلاتا ہے اور جو شیطان اور اس کے لشکر پر فتح پاتا ہے. مال چونکہ تجارت سے بڑھتا ہے اس لیے خدا تعالیٰ نے بھی طلب دین اور ترقی دین کی خواہش کو ایک تجارت ہی قرار دیا ہے. چنانچہ فرمایا ہے حل ادلکم اللہ تجارت تنجیکم من عذاب علیم. کہ کیا میں تمہیں ایک ایسی تجارت کے بارے میں بتاؤں جو تمہیں ایک دردناک عذاب سے بچائے گی؟ فرمایا کہ سب سے عمدہ تجارت دین کی ہے جو دردناک عذاب سے نجات دیتی ہے. بس میں بھی خدا تعالیٰ کے انہی الفاظ میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ حل ادلکم اللہ تجارت تنجیکم من عذاب علیم. فرمایا کہ میں زیادہ امید ان پر کرتا ہوں جو دینی ترقی اور شوق کو کم نہیں کرتے. جو اس شوق کو کم کرتے ہیں مجھے اندیشہ ہوتا ہے کہ شیطان ان پر قابو نہ پالے, یعنی جن میں مستقل مزاجی نہیں ہے تو پھر دین دنیا پر مقدم نہیں رہ سکتا, پھر سستیاں بھی شروع ہو جاتی ہیں اور پھر آہستہ آہستہ انسان شیطان کے قبضے میں چلا جاتا ہے. فرمایا کہ اس لیے کبھی سست نہیں ہونا چاہیے, ہر امر کو جو سمجھ میں نہ آئے پوچھنا چاہیے تاکہ معرفت میں زیادت ہو, پوچھنا حرام نہیں ہے. یہ حیثیت بحیثیت انکار کے بھی پوچھنا چاہیے, اور کسی بات کو نہیں کوئی مانتا غیر ہیں ان کی تبلیغ کی جائیے. انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ وہ بھی پوچھیں, اور عملی ترقی کے لیے بھی. ایک مومن جو ہے اس کو عملی ترقی اگر کرنی ہے تو علم حاصل کرنا چاہیے اور سوال پوچھنے چاہیے. جو علمی ترقی چاہتا ہے اس کو چاہیے, فرمایا
کہ جو علمی ترقی چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ قرآن شریف کو غور سے پڑھے، جہاں سمجھ نہ آئے دریافت کریں، اگر بعض معارف سمجھ نہ سکے تو دوسروں سے دریافت کرے کر کے فائدہ پہنچائے۔ فرمایا کہ قرآن شریف ایک دینی سمندر ہے جس کی تہہ میں بڑے بڑے نایاب اور بے بہا گوہر موجود ہیں۔ ایک موقع پر جماعت کو تقویٰ کی اہمیت پر توجہ دلاتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، ہمیں جس بات پر مامور کیا ہے وہ یہی ہے، یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کو جس بات کے لیے بھیجا ہے وہ یہی ہے کہ تقویٰ کا میدان خالی پڑا ہے، تقویٰ ہونا چاہیے، نہ یہ کہ تلوار اٹھاؤ۔ تلواریں نہیں اٹھانی، لوگوں کے سر نہیں اڑانے، جو جس طرح آج کل بعض تنظیمیں یا دہشت گرد گروہ اسلام کے نام پر کر رہے ہیں، بلکہ دین پھیلانا ہے، دین کی تبلیغ کرنی ہے، تربیت کرنی ہے۔ تو تقویٰ پہلے اندر اپنے اندر پیدا کرو، تقویٰ ہوگا تو سارے کام بھی آہستہ آہستہ شروع ہو جائیں گے۔ فرمایا یہ تلوار نہیں اٹھانی، یہ حرام ہے، اگر تم تقویٰ کرنے والے ہوگے تو ساری دنیا تمہارے ساتھ ہوگی۔ بس تقویٰ پیدا کرو، جو لوگ شراب پیتے ہیں یا جن کے مذہب کے شعائر میں شراب جزو اعظم ہے، ان کو تقویٰ سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا، وہ لوگ نیکی سے جنگ کر رہے ہیں۔ بس اگر اللہ تعالیٰ ہماری جماعت کو ایسی خوش قسمت دے اور انہیں توفیق دے کہ وہ بدیوں سے جنگ کرنے والے ہوں اور تقویٰ اور طہارت کے میدان میں ترقی کریں، یہی بڑی کامیابی ہے، اور اس سے بڑھ کر اور کوئی چیز موثر نہیں ہو سکتی۔ تلوار سے جنگ نہیں کرنی، پہلے تقویٰ پیدا کرنے کے لیے اپنے نفس سے جنگ کرنی، پھر دوسروں کو بھی انسان پیغام پہنچا سکتا ہے اور اس سے لوگ پھر ناراض بھی نہیں ہوں گے۔ فرمایا کہ اس وقت کل دنیا کے مذاہب کو دیکھ لو کہ اصل غرض تقویٰ مفقود ہے اور دنیا کی وجاہتوں کو خدا بنا دیا گیا ہے، حقیقی خدا چھپ گیا ہے اور سچے خدا کی حد تک کی جاتی ہے، مگر اب خدا چاہتا ہے کہ وہ اپنا آپ ہی مانا جاوے اور دنیا کو اس کی معرفت ہو۔ جو لوگ دنیا کو خدا سمجھتے ہیں وہ متوکل نہیں ہو سکتے، بس پھر ہر ایک کو اپنے جائزے کے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا خدا تعالیٰ کے حق خدا کرنے کے لیے ہمیں ہم دنیاوی مقاصد کو حاصل کرنے کی کوشش تو نہیں کر رہے، کچھ تو نہیں دنیاوی مقاصد کو کی طرف زیادہ توجہ تو نہیں ہماری؟ اگر حق خدا تعالیٰ کا ادا کرنا ہے تو پھر دین کو مقدم کرنا ہوگا اور دنیاوی مقاصد کو پسے پش ڈالنا ہوگا۔ بس یہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم دین کو مقدم کر رہے ہیں یا دنیا ہمارے دین پر غالب آ رہی ہے۔ تقویٰ میں ہم بڑھ رہے ہیں یا تقویٰ کی کمی ہو رہی ہے؟ اپنی روحانیت بڑھانے اور خدا تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کے ساتھ اپنے دینی علم کو بڑھانے کی طرف مزید توجہ دلاتے ہوئے ایک موقع پر آپ ہمیں نصیحت فرماتے ہیں کہ مرشد اور مرید کے تعلقات استاد اور شاگرد کی مثال سے سمجھ لینے چاہیے۔ جیسے شاگرد استاد سے فائدہ اٹھاتا ہے، اسی طرح مرید اپنے مرشد سے، لیکن شاگرد کو اگر استاد سے تعلق تو رکھے مگر اپنی تعلیم میں قدم آگے نہ بڑھائے تو فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ یہی حال مرید کا ہے، صرف استاد سے، ایک اپنے ٹیچر سے ایک اسٹوڈنٹ تعلق رکھتا ہے، اسے واقف ہے اور علم حاصل نہیں کر رہا یا اس کی باتوں پہ عمل نہیں کر رہا تو فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ اسی طرح آپ نے فرمایا کہ مرید اور مرشد کا تعلق ہے، صرف یہ کہہ دینا کہ میرا تعلق ہے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے جب تک
ان باتوں پر عمل نہیں کرو گے جو تمہیں کہی جاتی ہیں. آپ نے فرمایا بس اس سلسلے میں تعلق پیدا کر کے اپنی معرفت اور علم کو بڑھانا چاہیے. طالب علم طالب حق کو ایک مقام پر پہنچ کر ہرگز ٹھہرنا نہیں چاہیے ورنہ شیطان لعین اور طرف لگا دے گا. جیسے بند پانی میں عفونت پیدا ہو جاتی ہے, پانی کھڑا رہے کچھ عرصہ تو پھر اس میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر مومن اپنی ترقیات کے لیے صحیح نہ کرے تو وہ گر جاتا ہے. اگر صحیح مومن ہو تو ترقی کی طرف قدم بڑھنا چاہیے. ایک جگہ کھڑے رہے تو پھر کھڑے نہیں رہو گے بلکہ گر جاؤ گے, نیچے چلے جاؤ گے. فرمایا کہ پس سعادت مند کا فرض ہے کہ وہ طلب دین میں لگا رہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی انسان کامل دنیا میں نہیں گزرا, لیکن آپ کو بھی رب زدنی علما کی دعا سے تعلیم ہوئی تھی. پھر اور کون ہے جو اپنی معرفت اور علم پر کامل بھروسہ کر کے ٹھہر جاوے اور آئندہ ترقی کی ضرورت نہ سمجھے. جوں جوں انسان اپنے علم اور معرفت میں ترقی کرے گا اسے معلوم ہوتا جاوے گا کہ ابھی بہت سی باتیں حل طلب باقی ہیں. بعض امور کو وہ ابتدائی نگاہ میں اس بچے کی طرح جو اقلیتس کے اشکال کو محض بیہودہ سمجھتا ہے بالکل بیہودہ سمجھتے تھے, لیکن آخر وہی امور صداقت کی صورت میں اس کو نظر آئے. اس لیے کس قدر ضروری ہے کہ اپنی حیثیت کو بدلنے کے ساتھ علم کو بڑھانے کے لیے ہر بات کی تکمیل کی جاوے. تم نے بہت ہی بیہودہ باتوں کو چھوڑ کر اس سلسلے کو قبول کیا ہے. فرماتے ہیں بہت ساری بیہودہ باتوں کو چھوڑ کر اس سلسلے کو قبول کیا ہے. اگر تم اس کی بابت پورا علم اور بصیرت حاصل نہیں کرو گے تو اس سے تمہیں کیا فائدہ ہوا؟ یہ کوئی فائدہ نہیں کہ ہم نے بیعت کر لی احمدی ہو گئے یا ہم پیدائشی احمدی ہیں. جب تک خود علم نہیں حاصل کرو گے, اپنے علم کو نہیں بڑھاؤ گے, دینی علم کو نہیں بڑھاؤ گے, نہ پیدائشی احمدی ہونا کو فائدہ دے گا نہ خود بیعت کرنا کو فائدہ دے گا. فرمایا کہ تمہارے یقین اور معرفت میں قوت کیوں کر پیدا ہوگی اگر علم نہ بڑھایا؟ ذرا ذرا سی بات پر شکوک و شبہات پیدا ہوں گے اور آخر قدم کو ڈگمگا جانے کا خطرہ ہے. بہت سے لوگ جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں یا جن کو اعتراضات پیدا ہو جاتے ہیں یا جو ان کو صرف اس لیے بعض لوگ احمدیت پر یا دین پر قائم ہوتے ہیں کہ ہمارے رشتہ دار احمدی ہیں, ان کو کوئی فائدہ نہیں. اگر وہ علم حاصل کریں تو جتنی شکوک و شبہات ہیں وہ دور ہو سکیں ہو سکتے ہیں اور پھر قدم نہیں ڈگمگائیں گے, پھر شیطان حملہ نہیں کرے گا. بس جیسا کہ پہلے قرآن کریم پر غور اور فکر کی حضرت مسیح علیہ السلام نے تلقین فرمائی تھی, اسی طرح آپ کی کتب کو بھی پڑھنے اور دین علم بڑھانے کی طرف ہمیں توجہ کرنی چاہیے اور اسی طرح خلافت سے تعلق جوڑنے کے لیے بھی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو ایم ٹی اے کی نعمت دی ہے اس کے ذریعے رابطہ قائم کرنا چاہیے اور خلیفہ وقت کے جو تمام پروگرام ہیں ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے. جو لوگ اس تعلق کو ایک خاص توجہ سے قائم رکھے ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ ہیں ایم ٹی اے سنتے ہیں اور ایم ٹی اے سے تعلق ہے ان کا, ان کے مجھے خطوط آتے ہیں کہ ان کے ایمان اور یقین میں اس تعلق کی وجہ سے ترقی ہوئی ہے. بس یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے جس سے ہر احمدی کو فائدہ اٹھانا چاہیے. آپس میں محبت اور پیار کرنے اور ایک دوسرے کی تکلیف کو سمجھنے اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ اندرونی طور پر ساری جماعت ایک درجے پر نہیں ہوتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ سب برابر ہوں. کیا ساری گندم تخم ریزی سے ایک ہی طرح نکل آتی ہے؟ بیج ڈالتے ہیں ہم گندم کا زمین میں تو سارے بیج تو نہیں نکلتے.
بہت سے دانے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ضائع ہو جاتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی چڑیاں کھا جاتی ہیں، بعض کسی اور طرح سے قابل ثمر نہیں رہتے، ان کو پھل نہیں لگتا. غرض ان میں سے جو ہونہار ہوتے ہیں، جو اچھے ہوتے ہیں، اتنی کی صلاحیتیں ان میں ہوتی ہیں، ان کو کوئی ضائع نہیں کر سکتا. خدا تعالیٰ کے لیے جو جماعت تیار ہوتی ہے وہ بھی آپ نے فرمایا کہ قزرین ہوتی ہے، کھیتی کی طرح ہوتی ہے. اس لیے اس اصول پر اس کی ترقی ضروری ہے. کوئی کم کمزور ہے، کوئی دین کے علم میں زیادہ ہے، کوئی کسی لحاظ سے بہتر ہے، کسی میں کوئی نیکی ہے اور اپنی ان صلاحیتوں کے مطابق وہ پنپتے ہیں، جو کمزور ہیں ان کو بھی ساتھ لے کر چلنا جو بہتر ہے ان کا کام ہے. فرمایا کہ پس یہ دستور ہونا چاہیے کہ کمزور بھائیوں کی مدد کی جاوے اور ان کو طاقت دی جاوے. یہ کس قدر نامناسب بات ہے کہ وہ دو بھائی ہیں، ایک تیرنا جانتا ہے، دوسرا نہیں جانتا، تو کیا پہلے کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ وہ دوسرے کو ڈوبنے سے بچاوے یا اس کو ڈوبنے دے؟ اس کا فرض ہے کہ اس کو غرق ہونے سے بچائے. اس لیے قرآن شریف میں آیا ہے تعاون البر و تقوی، کہ نیکی اور تقوی میں تعاون کرو ایک دوسرے سے. فرمایا کہ کمزور بھائیوں کا بازو کا بھار اٹھاؤ، عملی، ایمانی اور مالی کمزوریوں میں بھی شریک ہو جاؤ. عملی کمزوریاں ہیں ان میں بھی شریک ہو جاؤ. کس طرح ہو جاؤ؟ کہ ان کی عملی کمزوریاں اختیار کر لو؟ نہیں، ان کو دور کرنے کی کوشش کرو. ایمان میں ان کی کمزوریاں ہیں، تو اگر تمہارا ایمان مضبوط ہے تو ان کے ایمان کو بچانے کی کوشش کرو. مالی کمزوریاں ہیں، ان کی مالی مدد اگر کر سکتے ہو تو وہ کرو، نہیں تو نظام جماعت کو بتاؤ، جس حد تک نظام جماعت کر سکتا ہے مدد کرے. فرمایا کہ بدنی کمزوریوں کا بھی علاج کرو، صحت کی حالت ہے، بیماریاں ہیں ظاہری، ان کا بھی علاج کرو. فرمایا کوئی جماعت جماعت نہیں ہو سکتی جب تک کمزوروں کو طاقت والے سہارا نہیں دیتے، اور اس کی یہی صورت ہے کہ ان کی پردہ پوشی کی جاوے، ایک دوسرے کے عیب بتانے کے بجائے پردہ پوشی کی جائے. صحابہ کو یہی تعلیم ہوئی کہ نئے مسلموں کی کمزوریاں دیکھ کر نہ چڑھو، کیونکہ تم میں بھی ایسے ہی کمزور تھے. اسی طرح یہ ضروری ہے کہ بڑا چھوٹے کی خدمت کرے اور محبت اور ملائمت کے ساتھ برتاؤ کرے. دیکھو وہ جماعت جماعت نہیں ہو سکتی جو ایک دوسرے کو کھائے. جب چار مل کر بیٹھیں تو ایک اپنے غریب بھائی کا گلہ کریں. ایک دوسرے کو کھا تو نہیں کر سکتا، یہاں کھانے سے مراد یہی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب تو چولیاں کرتے ہو، بزنیاں کرتے ہو، تو اسی طرح ہیں جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتے ہو. بس برائیاں نہ دیکھو ہر ایک کی، اچھائیاں دیکھو. فرمایا کہ وہ جماعت جماعت نہیں ہو سکتی جو ایک دوسرے کو کھائے، اور جب چار مل کر بیٹھیں تو ایک اپنے غریب بھائی کا گلہ کریں، اسے اس کی برائیاں بیان کرنی شروع کر دیں، اور نکتہ چینیاں کرتے رہیں، اور کمزوروں اور غریبوں کو کی حقارت کریں، اور ان کو حقارت اور نفرت کی نگاہ سے دیکھیں. ایسا ہرگز نہیں چاہیے، بلکہ اجماع میں چاہیے کہ قوت آ جائے اور وحدت پیدا ہو جائے، جس سے محبت آتی ہے اور برکات پیدا ہوتے ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ ذرا ذرا سی بات پر اختلاف پیدا ہو جاتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مخالف لوگ جو ہماری ذرا ذرا سی بات پر نظر رکھتے ہیں، معمولی باتوں کو اخباروں میں بہت بڑی بنا کر پیش کر دیتے ہیں. آپ نے فرمایا اور خلق کو اس وجہ سے پھر گمراہ بھی کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں دیکھو ان میں یہ برائیاں ہیں، اور عام لوگ تحقیق تو کرتے نہیں تو گمراہ ہو جاتے ہیں. فرمایا لیکن اگر اندرونی کمزوریاں نہ ہوں تو کیوں کسی کو جرت ہو کہ اس قسم کے مضامین شائع کرے اور ایسی خبروں کی اشاعت سے لوگوں کو دھوکہ دے؟ کیوں نہیں کیا جاتا کہ اخلاقی قوتوں کو وسیع کیا جاوے؟ اور یہ تب ہوتا ہے کہ جب ہمدردی، محبت اور عفو اور کرم کو عام کیا جاوے، اور تمام عادتوں پر رحم، ہمدردی اور پردہ پیشی کو مقدم کر لیا جاوے. ایک کو قصور دیکھ کے
اس کی پردہ پوشی کرنی چاہیے، نہ کہ اس کے عیبوں کو اظہار کیا جائے، اسی کمزوریوں کو باہر نکالا جائے. یا عجیب رواج پیدا ہو گئے ہیں آج کل، اب لوگ خاوند بیوی بھی ایک دوسرے کی کمزوریاں ظاہر کرنے لگ گئے ہیں اور اس کی ریکارڈنگ کرنی شروع کر دیتے ہیں. ذرا ذرا سی بات پر ایسی سخت فرمایا کہ ذرا ذرا سی بات پر ایسی سخت گرفتیں نہیں ہونی چاہیے جو دل شکنی اور رنج کا موجب ہوتی ہیں. پھر بھائی چارے اور ہمدردی کی نصیحت فرماتے ہوئے آپ مزید فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت کو سرسبزی نہیں آئے گی جب تک وہ آپس میں سچی ہمدردی نہ کریں. اگر پھلنا پھولنا ہے تو پھر آپس میں سچی ہمدردی ہونی چاہیے. جو پوری طاقت دی گئی ہے وہ کمزور سے محبت کرے، جس کو بھی طاقت دی گئی ہے وہ کمزور سے محبت کرے. میں جو یہ سنتا ہوں، فرماتے ہیں کہ میں جو یہ سنتا ہوں کہ کوئی کسی کی لغزش دیکھتا ہے تو وہ اس سے اخلاق سے پیش نہیں آتا بلکہ نفرت اور کراہت سے پیش آتا ہے، حالانکہ چاہیے تو یہ کہ اس کے لیے دعا کرے، محبت کرے اور اسے نرمی اور اخلاق سے سمجھائے، مگر بجائے اس کے کینے میں زیادہ ہو جاتا ہے. اگر افنا کیا جائے، ہمدردی نہ کی جائے، اس طرح پر بگڑتے بگڑتے انجام بد ہو جاتا ہے. فرمایا کہ خدا تعالیٰ کو یہ منظور نہیں یہ حرکتیں. جماعت تب بنتی ہے کہ بعض بعض کی ہمدردی کرے، پردہ پوشی کی جاوے. جب یہ حالت پیدا ہو تب ایک وجود ہو کر ایک دوسرے کے جوارے ہو جاتے ہیں اور اپنے تئیں حقیقی بھائی سے بڑھ کر سمجھتے ہیں. ایک شخص کا بیٹا ہو اور اس سے کوئی قصور سازد ہو تو اس کی پردہ پوشی کی جاتی ہے، اس کو الگ سمجھایا جاتا ہے. کبھی نہیں چاہتا کہ اس کے لیے اشتہار دے. اپنے بیٹے کی کوئی برائی دیکھتا ہے اس کو سمجھاتا ہے، دنیا میں اس کی برائیاں نہیں پھیلاتا. قریبی تعلق والا ہو اس کی برائیوں کو چھپایا جاتا ہے، اس کو پھیلایا نہیں جاتا. فرمایا کہ پھر جب خدا تعالیٰ بھائی بناتا ہے تو کیوں بھائیوں کے حقوق یہی حقوق تو کیا بھائیوں کے حقوق یہی ہیں؟ یہاں بھائی سے مراد ہر قریبی رشتہ ہے. دنیا کے بھائی اخوت کا طریق نہیں چھوڑتے. فرمایا، مثال دی اپنے رشتہ داروں کی کہ میں مرزا نظام الدین وغیرہ کو دیکھتا ہوں. اس مسلم کے رشتہ دار تھے مرزا نظام الدین وغیرہ، جو آپ کے مخالف بھی تھے اور دین سے بھی ہٹے ہوئے تھے، کہ ان کی آباد کی زندگی ہے، مگر جب کوئی معاملہ ہو تو تینوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، فقیری بھی الگ رہ جاتی ہے. فرمایا کہ بعض وقت انسان جانور، بندر یا کتے سے بھی سیکھ لیتا ہے. یہ طریق نہ مبارک ہے کہ اندرونی پھوٹ ہو؟ خدا تعالیٰ نے صحابہ کو بھی یہی طریق نعمت و قوت یاد دلائی ہے. اگر وہ سونے کے پہاڑ بھی خرچ کرتے تو وہ قوت ان کو نہ ملتی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان کو ملی. اسی طرح پر خدا تعالیٰ نے یہ سلسلہ قائم کیا ہے اور اسی قسم کی قوت وہ یہاں قائم کرے گا. فرمایا، خدا تعالیٰ پر مجھے بہت بڑی امیدیں ہیں. اس نے وعدہ کیا ہے کہ جائل الذین تبعوا کا فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، یعنی ان لوگوں کو جنہوں نے تیری پیروی کی ہے، ان لوگوں پر جنہوں نے انکار کیا ہے، قیامت کے دن تک بالا رکھوں گا، فوقیت دینے والا ہوں، بالا رکھنے والا ہوں، فوقیت دینے والا ہوں. فرمایا کہ میں یقیناً جانتا ہوں کہ وہ ایک جماعت قائم کرے گا جو قیامت تک منکروں پر غالب رہے گی، مگر یہ دن جو ابتلاء کے دن ہیں، ان کمزوری کے ایام ہیں. اس زمانے میں کمزوری کے ایام تھے، آج کل پھر خاص طور پر پاکستان میں احمدیوں کو اس بات پر نظر رکھنی چاہیے کہ یہ جو ان کے حالات ہیں کمزوری کے، اور حکومت بھی اور قانونی ادارے بھی اور انتظامیہ بھی ان کے خلاف پہلے سے بڑھ کر رکھتیں کر رہے ہیں. ان دنوں میں خاص طور پر اپنی حالتوں میں تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کریں. فرمایا کہ ایک شخص، یہ کمزوری کے ایام ہیں، ہر ایک شخص کو موقع دیتے ہیں کہ وہ اپنی اصلاح کرے اور اپنی حالت میں تبدیلی کرے. دیکھو، ایک دوسرے کا شکوہ کرنا
دل آزاری کرنا اور سخت زبانی کر کے دوسرے کے دل کو صدمہ پہنچانا اور کمزوروں اور عاجزوں کو حقیر سمجھنا سخت گناہ ہے۔ اب تم میں سے ایک نئی برادری اور نئی اخوت قائم ہوئی ہے، پچھلے سلسلے منقطع ہو گئے ہیں۔ خدا تعالیٰ نے یہ نئی قوم بنائی ہے جس میں امیر، غریب، بچے، جوان، بوڑھے، ہر قسم کے لوگ شامل ہیں۔ بس غریبوں کا فرض ہے کہ وہ اپنے معزز بھائیوں کی قدر کریں اور عزت کریں، اور امیروں کا فرض ہے کہ وہ غریبوں کی مدد کریں، ان کو فقیر اور ذلیل نہ سمجھیں، کیونکہ وہ بھی بھائی ہیں۔ گو باپ جدا جدا ہوں مگر آخر تم سب کا روحانی باپ ایک ہی ہے اور وہ ایک ہی درخت کی شاخیں ہیں۔ آپ نے ہماری اصلاح کے لیے اپنی کتاب کشتی نوح پڑھنے کی تلقین فرمائی اور اس کی بار بار پڑھنے کا ارشاد فرمایا۔ چاچا فرماتے ہیں کہ میں نے بارہا اپنی جماعت کو کہا ہے کہ تم میرے اس بیت پر ہی بھروسہ نہ کرنا، اس کی حقیقت تک جب تک نہ پہنچو گے تب تک نجات نہیں، قشر پر صبر کرنے والا مغز سے محروم ہو جاتا ہے۔ صرف باہری شیل کو دیکھنا کافی نہیں ہے، جب تک اس کے اندر جو چیز ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرو۔ فرمایا کہ اگر مرید خود عامل نہیں تو پیر کی بزرگی اسے کچھ فائدہ نہیں دیتی۔ جب کوئی طبیب کسی کو نسخہ دے اور وہ نسخہ لے کر تاک میں رکھ دے تو اسے ہرگز فائدہ نہ ہوگا۔ اسی طرح ہے جس طرح ڈاکٹر سے نسخہ لے کر اس کو استعمال نہ کرو اور کہو کہ میں ٹھیک نہیں ہوا۔ یہی حال روحانی مریضوں کا ہے، اگر باتیں سن کے پھر عمل نہیں کرو گے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ فرمایا ہرگز فائدہ نہ ہوگا، کیونکہ فائدہ تو اس پر لکھے ہوئے عمل کا نتیجہ تھا جس سے وہ خود محروم ہے۔ فرمایا کہ کشتی نوح کا بار بار مطالعہ کرو اور اس کے مطابق اپنے آپ کو بناؤ۔ قد افلح من زکا، لیکن وہ فلاح پا گیا، کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کیا۔ فرمایا کہ یوں تو ہزاروں چور، زانی، بدکار، شرابی، بدماش آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، مگر کیا وہ در حقیقت ایسے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ امت ہی وہی ہے جو آپ کی تعلیمات پر پورا کاربند ہے۔ پھر اس کشتی نوح کو جماعتوں میں پڑھ کر سنانے اور پڑھنے کی طرف توجہ دلانے، اس کا انتظام کرنے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کشتی نوح میں میں نے اپنی تعلیم لکھ دی ہے اور اس سے ہر ایک شخص کو آگاہ ہونا ضروری ہے۔ چاہیے کہ ہر ایک شخص کی، ہر ایک شہر کی جماعت جلسے کر کے سب کو یہ سنا دے۔ ایک مستعد اور فارغ شخص کو بھیج دی جاوے جو پڑھ کر سنا دے، اور اگر یوں ہی تقسیم کرنے لگو تو خواہ 50,000 ہو کافی نہیں ہو سکتی۔ اس ترکیب سے اس کی اشاعت بھی ہو جائے گی اور وحدت جو ہم چاہتے ہیں جماعت میں پیدا ہونے لگے گی۔ بس اس کے لیے اس کو جہاں پڑھنے اور سنانے کا جماعتوں میں انتظام ہونا چاہیے، اور اسی طرح ایم ٹی اے میں بھی پڑھنے کا انتظام ہونا چاہیے۔ ہر ایک کو اس کو اپنی زندگی کا حصہ بھی بنانا چاہیے، خود بھی پڑھنی چاہیے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے۔ برائیوں سے بچنے کی تلقین اور حقیقی احمدی کی نشانی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تمہارا کام اب یہ ہونا چاہیے کہ دعاؤں اور استغفار اور عبادت الہی اور تزکیہ و تفسیہ نفس میں مشغول ہو جاؤ۔ اس طرح اپنے تئیں مستحق بناؤ خدا تعالیٰ کی عنایات اور توجہات کا جن کا اس نے وعدہ فرمایا ہے، اگرچہ خدا تعالیٰ کے میرے ساتھ بڑے بڑے وعدے ہیں اور پیشگوئیاں ہیں جن کی نسبت یقین ہے کہ وہ پوری ہوں گی، مگر تم خواہ ان پر مغرور نہ ہو جاؤ۔ ہر قسم کے حسد، کینہ، بغض، غیبت اور کبر اور رعونت اور فسق و فجور کی ظاہری اور باطنی رہوں اور کسل اور غفلت سے بچو، اور خوب یاد رکھو کہ انجام کار ہمیشہ متقیوں کا ہوتا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرماتا ہے والعاقبۃ للمتقین، اس لیے متقی بننے کی فکر کرو، انجام متقیوں کا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی احمدی بننے
اور آپ کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. خدا تعالیٰ کا حق ادا کرنے والے بھی ہوں اور اس کی رضا کو حاصل کرنے والے بھی ہوں. اپنی عملی اصلاح کرنے والے بھی ہوں, اپنے علم میں اضافے کی طرف توجہ دینے والے بھی ہوں, اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے والے بھی ہوں. ان دنوں میں خاص طور پر پہلے میں نے اشارہ کیا پاکستان کے حالات کے متعلق بھی دعا کریں, اور پاکستانیوں خود بھی اپنے متعلق اپنے لیے بہت دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہر شر سے محفوظ رکھے. عمومی طور پر ملک کے اندر بھی جو فساد برپا ہو گیا ہے دوبارہ مولویوں کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ ان کے شر سے ملک کو بھی محفوظ رکھے. عام طور پر دنیا کے لیے بھی دعا کریں. بڑی تیزی سے یہ اب جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں. روس اور امریکہ دونوں طرف تیاریوں میں مصروف ہیں, اور اصل میں تو یہ اپنی برتری ثابت کرنا چاہتے ہیں, اور نام یہ ہے کہ ہم مظلوموں کی کا حق دلوانا چاہتے ہیں. اصل میں تو یہ مظلوموں کا حق دلوانے کے نام پر, جس میں مسلمان ممالک شامل ہیں, مسلمان ملکوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو بھی عقل دے, اور یہ ان لوگوں سے مدد حاصل کرنے کے بجائے خود اپنے فیصلے کرنے والے ہوں, اپنے عوام کے حقوق ادا کرنے والے ہوں, عوام اپنے حکومت کے حق ادا کرنے والی ہو, اور یہ دہشت گرد گروپ جو اسلام کے نام پر حرکتیں کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی پکڑ کرے اور دونوں فریقوں کو عقل اور سمجھ دے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ زمانے کے امام کو ماننے والے ہوں, کیونکہ اس کے بغیر اب کوئی اور چارہ نہیں کہ ان کی یہ بچ سکیں گے یا ان کی کسی بھی صورت میں بقا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے اور مسلمان ان ظلموں کا حصہ بننے کے بجائے اسلام کی حقیقی تعلیم کے مطابق محبت اور پیار اور بھائی چارے کی تعلیم کو عام کرنے والے ہوں اور اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے والے ہوں. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.